على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن. قل هو الله أحد الله الصمد صلي على محمد وآل محمد صلوات پڑھو سکاری اللهم صلي على محمد وآل محمد. پھر بھی سارے مومن عبادت سمجھ کے اونچی آواز میں صلوات پڑھو. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس آج دے دن دی پوری مجلس اول تو لے کے آخر تک دی نوکری ڈیوٹی دی قبولیت اور منظوری دی خاطر سارے حکمدار باواز بلند صلوات پڑھو. اللهم صلی اللہ محمد وآل محمد. دعا ہے اللہ اور مجلس دے وارثاں دی بارگاہ چ تساں تمام مولائیاں تے حکمداراں دا دور نزدیک تو چل کے دنیا داری چھوڑ کے ایو جے گرم ماحول چ کائنات دے سرداراں دا ذکر سنان دی خاطر اس مقام تے تشریف فرما ہونا بانیان مجلس چودھری صاحباں دی اس ساری محنت کوشش اتمام انتظام لنگر نیاز خرچ خراجات تمام ذاکرین و علماء دی پڑھائی تو میں حکیم دی نوکری مولا اپنی بارگاہ قبول اور منظور فرمائے. بانیاں نے مجلس نو مولا اس ڈیوٹی دا اجر عظیم عطا فرمائے. مولا انہاں دے گھر تے رحمتاں اور برکتاں نازل فرمائے. سرکار عزت عطا فرمائے. انہوں نے جبلہ مرحومین مولا جنت الفردوس جگاتا فرماوے. جتنی دعائیں اپنے دل چ رکھ دیں سرکار قبول فرماوے. سارے مولائیاں دی حاضری مالک واسطے دے دربار چ قبول ہوئے. سوائے غم شبیر دے جہان دے ہر غم تو مولا تو محفوظ رکھے. سب دیا دعائیں قبول ہوئیں. قائم آل محمد سرکار جلدی ظہور ہوئے تاکہ حق اور باطل کا فیصلہ ہوئے. اس صفحہ ماتم اور ذکر دو مالک وارث بادشاہ اڑا تشریف لیا سرداراں دے ویڑھے بسواں میں نعرہ تکبیر اللہ. جتنے محترم تشریف فرماؤ مہربانی فرماؤ سارے مل کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری کھل دل نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت
یزیدیت مرد پاک مخدومت دشمن دلان ملکِ عالمین سائن دشمن دلان سلوات سارے حضرات کھل دل نال پڑھو سردار دے ذات ایک دعا ہے ایک بچی بیمار ہے سارے مومن مولائی دعا فرماؤ کہ مولا اس کو مکمل تندرستی عطا فرما سارے مومنین دی تکلیف مولا دور فرماوے سلوات سارے مل کے پڑھو اونچے ہو ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلام الحمد للہ شکرا جمیلا وحمدا کثیرا جوالا صلوات الذی خلق الانسان من نطفة امشاج نبتلی فجعلناه سمیعا بصیرا جوال صلوات ثم هدا طریق الواد والسبیل الرشاد فإما شاکرا وإما کفورا آواز اچھنا سوات ویطعم لطوا مالا حبه مسکینا ویتیما آسیا کردنا صلوات الصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد المصطفى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات الصلاة والسلام على أخيه وابن أمه ووزيره وخليفته علي ابن أبي طالب إمام المشارق والمغارب بسم الله الغالب غالب على كل غالب قائد الغر المهجرين والميمين نارا حیدری صلوات جی آواز نال پڑھو سردار علی پاک ذات میں پیدا حسین ابن علی صحرا میں یہ کیا کر دیا تو نے سلامت رہو عرض کی تے حسین ابن علی صحرا میں یہ کیا کر دیا تو نے واہ ایک دفعہ رحمت اور برکت نزول کی خاطر میرا دل ہے میں وقت آخا توجہ ہے جناب
عرض کرتا حسین ابن علی صحرا میں یہ کیا کر دیا تو نے کہ قبل از وقت ہی ایک حشر برپا کر دیا تو حسین ابن علی صحرا میں یہ کیا کر دیا تو نے کہ قبل از وقت ہی ایک حشر برپا کر دیا تو نے کیویں پر میں دن بجھا کر کربلا میں اپنے خیموں کے چراغوں کو بجھا کر کربلا میں اپنے خیموں کے چراغوں کو ابو سفیان کے گھر میں اندھیرا کر دیا تو واہ واہ جیو مولا سلامت رکھے بسم اللہ. ایک دو لفظ اور جناب تو دعا حاصل کر جتنے مولائی تھے حفدار بیٹھے عرض تک رہتا دن محمد کا تو زہرا کے لیے راتیں ہیں دن محمد کا تو زہرا کے لیے راتیں ہیں کیسی کیسی تیری خدمت کے لیے جاتے ہیں توجہ واہ بسم اللہ میں پھر آ جاؤں عرض کی تے دن محمد کا تو زہرا کے لیے راتیں ہیں کیسی کیسی تیری خدمت کے لیے جاتے ہیں کیوں پر میں دن آئے جبریل امین جھولا جھلانے کے لیے آئے جبریل امین جھولا جھلانے کے لیے سچ تو یہ ہے کہ بڑے گھر کی بڑی باتیں واہ بھائی سلامت آباد رہو بسم اللہ ایک لفظ اور دعا دکھاتا ایک اور مومن شاعر نکلا بڑے سادے انداز لکھے حسین سردار دی شان چ وہ فرمیندے درجات اپنے دنیا سے منوا کے چھوڑے ہیں اور ممکن نہ تھے جو کام وہ کروا کے چھوڑے فرمیندے سن لو چھینے تھے کپڑے جو آدم کے خلد میں حسنین نے زمین پہ وہ منگوا کے چھوڑے واہ واہ مولا تو وسط رکھے سرکار آباد رکھے بانیان دی محنت قبول ہوئے اس ڈیوٹی کا مانا اجر عظیم عطا فرمائے انہوں نے مرحومین دے مولا درجات بلند فرمایا سارے مومنین دی ذاکرین دی حاضری قبول ہوئے سب دی دعائیں منظور ہوئے تو محترم میں چاہتا ہوں کہ اپنی نوکری دے وقت وچ بہت جلدی میں جناب نوں پنجابی زبان دا ایک قصیدہ سناں جی بسم اللہ یہ جڑے میں جناب دی خدمت وچ عرض کر لگا قصیدہ یہ لکھیا ہوا ہے سائی جعفر الزمان سرکار بالکل سادی تے آسان جی پنجابی ہے اس وچ اس زبان وچ کہ خراسان دا وسطا ایک مومن احمد بن اسحاق انتہائی عقیدت مند اس قسم دے مومن جڑے ایمان رکھ دیا کہ جتنی دیر بادشاہ کا نام چاہیے
ਜਾਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੀਏ, ਸਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ ਸੁਣੀਏ, ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਕਰਦੇ ਰਹੋ ਉਤਨੀ ਹੀ ਇਬਾਦਤ। ਇਸ ਇਮਾਨ ਅਕੀਦੇ ਦਾ ਮੋਮਿਨ ਕਿਬਲਾ ਤਾਂ ਉਹ ਰਿਵਾਇਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ 14 ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਾ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਨੀਮੇ ਸ਼ਾਬਾਨ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋਇਆ। ਅਦਿਨ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਦੇਹ ਲੱਥਾ ਨਾ ਤੇ ਰਾਤ ਹੋਵੇ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਰਾਤ ਵਧੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਦੌੜਾ। ਉਹ ਆਦਿਨ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਮਗਰ ਇਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਤੇ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਇਬਾਦਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ। ਉਹ ਆਦਿਨ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਲੇ ਮਹਿਫਲਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਹੈ 15 ਸ਼ਾਬਾਨ ਦੀ, ਇਹ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਿਆ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ। ਉਹ ਆਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਮਕਸਦ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਦੱਸ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ, ਬਈ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ ਇਬਾਦਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ ਸੀ। ਆਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੱਸਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਚਲੋ ਇਬਾਦਤ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰਾਦਾ ਹੈ ਨਜੂਮੀ, ਮੈਂ ਚੱਲਾਂ ਉਸ ਕੋਲ। ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਮੁਤਮੈਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ, ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਆਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਕਰੇ ਦਿਓ ਹਿਸਾਬ, ਅਤੇ ਤੂੰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਆਪਣੇ ਇਲਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹਿਸਾਬ ਕਰ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਇਹ ਜਿਹੜੀ 15 ਸ਼ਾਬਾਨ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਹੈ, ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਇਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ। ਆਦਿਨ ਮੈਂ ਚੱਲ ਪਿਆ ਨਜੂਮੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਇਤਫਾਕ ਨਾਲ ਉਹ ਘਰ ਮੌਜੂਦ ਆ। ਮੈਂ ਦਸਤਕ ਦਿੱਤੀ, ਕੂੰਡਾ ਖੜਕਾਇਆ, ਦਕਲ ਬਾਗ ਕੀਤਾ, ਨਜੂਮੀ ਬਾਹਰ। ਉਸ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਅੱਗੇ ਜਨਾਬ ਇਸ ਲਈ ਕਿਵੇਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦਾ 14 ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਾ ਦੇ ਲੱਥਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ 15 ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਕਿ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਆਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਹੋ ਹਿਸਾਬ, ਅਤੇ ਤੂੰ ਹਿਸਾਬ ਕਰ ਫਾਲ ਭਾਰ ਰਮਲ ਮਾਰ ਪਤਰੀ ਸੜ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਲੇਖਾ ਹੈ ਉਹ ਕਰ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿ ਇਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਸਈਦਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ। ਉਹ ਆਖਦੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਨਜੂਮੀ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਲੈ ਆਇਆ, ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਖੜਾ ਕਰਕੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ, ਅੰਦਰੋਂ ਉਸ ਉਹ ਸਾਮਾਨ 'ਚ ਆਇਆ ਜਿਸ ਨਾਲ ਉਹ ਹਿਸਾਬ ਕਰੇਂਗੇ, ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਉਸ ਫਾਲ ਪਾਈ, ਰੰਬਲ ਮਾਰੀ, ਪੱਥਰੀ ਸੱਟੀ, ਉਹ ਨਤੀਜਾ ਵੇਖਿਆ। ਫਿਰ ਨਜੂਮੀ ਨੇ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਨਿਗਾਹ ਕੀਤੀ, ਸਿਤਾਰੇ ਵੇਖੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਹਿਸਾਬ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਿਕਲਿਆ ਦੋਵਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ, ਨਜੂਮੀ ਨੇ ਅਹਿਮਦ ਬਿਨ ਇਸਹਾਕ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਰਜਮੇ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾ ਜੀ। ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਉੱਠਿਓ ਭਾਈ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਹੈ, ਆਸਾਨ ਜਿਹਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ,
چونکہ عید آئی اج ہے گزارے والی گل ہی مگر مول خیر تو محترم مومن کے سامنے فال پا کے آسمان ستارے ویکھ کے دونوں چیزوں کا نتیجہ رزلٹ کٹ کے تے اس نجومی نے احمد بن اسحاق کو دسیا جو کچھ اس دسیا اس معنی چ میں قصیدہ پڑھوں گا جی سلوات سارے مل کے پڑھو تے کھلے دل نال پڑھو سردار دی ذات ایک نعرہ بھی ہوئے اچھے آواز نال واہ واہ جیو نجومیت ہے ستاریاں دی چال ہے تے میرا ایک خیال ہے احمد جلال ذل جلال ہے ستاریاں چل رہے تے میرا اے خیال ہے کہ احمد جلال ذل جلال ہے ستاریاں چل رہے تے میرا اے خیال ہے کہ احمد جلال ذل جلال ہے ستاریاں چل رہے تے میرا اے خیال ہے کہ احمد جلال ذل جلال ہے ستارے آن دی چال ہے تے میرا ایک ہن جو بھی گل پیا کردا ہے احمد بن اسحاق او دل جلال ہے ہاں جی ہور چال ہے تے میرا ایک خیال ہے احمد جلال ذل جلال ہے جے پوچھیا تے سوال ہے جواب دا اے حال ہے احمد جلال ذل جلال ہے جے پوچھیا تے سوال ہے جواب دا اے حال ہے احمد جلال ذل جلال ہے ستارے آن چال ہے تے میرا اے خیال ہے احمد جلال ذل جلال ہے ستارے مہربانی تے میرا اے خیال ہے کہ احمد جلال ذل جلال ہے جے پوچھے تے سوال جواب دا اے حال ہے احمد جلال ذل جلال ہے جے پوچھے تے سوال جواب دا اے حال ہے احمد جلال ذل جلال ہے واہ احمد بن اسحاق نے کہا یار مہربانی کر تھوڑا جہا سلیس کر آسان کر اس کے یار تو کمال ہے تیرے آخر تے تیری گل سن کے میں تینوں اپنے ویڑے چ لیا اپنے سینے تینوں کھڑا کر کے کمرے چو سامان چاہے جس نال اسی صاف کر دیا حساب کر کے فال دا نتیجہ کٹ کے آسمان ستارے ویکھ کے جڑا رزلٹ ہے وہ تو میں تینوں دس رہا احمد بن اسحاق نے آخیا کہ پہ دس رہے ہیں نجومے ویکھیا تے ویکھ کے آدھے مولا ہی تیرے آخر تے حساب کیتاب فال پائی آسمان ستارے ویکھے جو کچھ ڈٹھا ہے تینوں دس رہا یہ آدھے کہ ڈٹھا ہی نجومے ویکھ کے ڈٹھا ہے ستاریاں دا رنگ نواں خوشی تو جھوم دی کہ کشا بہت اللہ اکبر اس آخیا جڑا کچھ میں ویکھیا ہے میں تینوں وہی دس رہا
ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਪਿਆ ਦੱਸਦਾ ਹੈ, ਨਜੂ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕਦੇ ਡਿੱਠਾ ਹੈ, ਸਿਤਾਰੇ ਆਂਦਾ ਰੰਗ ਨਵਾ ਖੁਸ਼ੀ ਤੂੰ ਝੂਮਦੀ ਕਹਿ ਕਸ਼ਾ, ਸਿਤਾਰੇ ਆਂਦਾ ਰੰਗ ਨਵਾ ਖੁਸ਼ੀ ਤੂੰ ਝੂਮਦੀ ਕਹਿ ਕਸ਼ਾ, ਅਸਦ ਖੜਾ ਹੈ ਸੀਨਾ ਤਾਣ ਕੇ ਉਸਦੇ ਅਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕਮਾ, ਅਸਦ ਖੜਾ ਹੈ ਸੀਨਾ ਤਾਣ ਕੇ ਉਸਦੇ ਅਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕਮਾ, ਅਸ਼ਰਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿਲਾਲੇ ਮੇਰੀ ਨੇਕ ਫਾਲੇ ਆਮਦ ਜਲਾਲ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ, ਸ਼ਰਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿਲਾਲੇ ਮੇਰੀ ਨੇਕ ਫਾਲੇ ਆਮਦ ਜਲਾਲ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ, ਜੀਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਆਮਦ ਬਿਨ ਇਸਹਾਕ ਰਹਿ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਖਤਦਿਆਂ, ਮਗਰ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਆਦਿਆ ਨਾ ਆਮਦ ਜਲਾਲ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ, ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿਸੇ ਸਰਦਾਰ ਦਾ ਫਰੂਜ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਆਦਰੀ। ਮਗਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਸਾਦਾ ਬੰਦਾ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਨਜ਼ਰੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋ ਹੋਇਆ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੇ ਆਮਦ ਜਲਾਲ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਦੱਸ ਕਿਹੜੀ ਹਸਤੀ ਦਾ ਫਰੂਜ ਹੈ, ਕਿਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਮਦ। ਨਜੂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅੱਛਾ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਨਾ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੰਝ ਦੱਸਾਂ, ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਦੱਸ। ਨਜੂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੈ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਮਦ। ਇਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿਹੜੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ? ਨਜੂ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੰਬਿਆ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੋ ਕਰਨ ਜੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਨਾ ਪਾ ਸਕੇ, ਅੰਬਿਆ ਹਾਂਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਇਸ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਉਸ ਕਿਹਾ ਦੱਸ ਨਜੂ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਮਦ। ਅੰਬਿਆ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੋ ਕਰਨ ਜੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਨਾ ਪਾ ਸਕੇ, ਅੰਬਿਆ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੋ ਕਰਨ ਜੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਨਾ ਪਾ ਸਕੇ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਾਂਗੀ ਦੇ ਮਰਤਬੇ ਨਾ ਕਈ ਦੀ ਅਕਲ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਸਕੇ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਾਂਗੀ ਦੇ ਮਰਤਬੇ ਨਾ ਕਈ ਦੀ ਅਕਲ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਸਕੇ। ਓ ਮੇਰੀ ਕਾ ਮਜਾਲੇ ਅਸਕਰੀ ਦਲਾਲ ਆਮਦ ਜਲਾਲ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ, ਓ ਮੇਰੀ ਕਾ ਮਜਾਲੇ ਅਸਕਰੀ ਦਲਾਲ ਆਮਦ ਜਲਾਲ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ। ਮੌਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਵਕਤ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਉਣ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਮਦਾਫਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਣੀ ਪਹਿਚਾਣੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ। ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਲਵਾਂ ਜੀ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਦੱਸਿਆ ਅਹਿਮਦ ਬਿਨ ਇਸਹਾਕ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਬਾਰਵੇਂ ਮੌਲਾ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਿਆ। ਨਜੂ ਵੀ ਆਖਿਆ ਸਮਝ ਤਾਂ ਗਿਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਕਰਵਾਇਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਿਸਾਬ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੂੰ ਪੁੱਛੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਵਿੱਚ ਆਈਆਂ, ਉਹ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਇਜ਼ਾਫੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਜੋ ਆਦਾ ਮੈਂ ਮੋਮਿਨਾਂ ਤੇ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਕਿ ਤੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਤੂੰ ਹੋਰ ਖੁਸ਼। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿਉਂ ਖੁਸ਼ ਆ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਦਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰ।
اس آکیا کس تو نجوم ویکھیا ہے اس تو تیر پیادہ زیادہ خوش ہو موالیاں دراج آ گیا تے حق نے وصول تھی وڑا ہے واہ واہ یاد ہے بھائی تیرو تاں پیادہ کہ تم اپنی خوشی چیزا فاقا کیا کیوں ویک ادے موالیاں دراج آ گیا وصول تھی ہونا ہے موالیاں دراج آ گیا وصول تھی جو ممبر تے جڑ کے بہ گئے او سارے موزیاں ٹنگی ہونا ہے جو ممبر تے جڑ کے بہ گئے سارے موزیاں ٹنگی بنا ہو جو تاڑیاں تجالے چڑی سیوال والے آمد جلال زل جلال جو داڑیاں تجالے چڑی سیوال والے آمد جلال زل جلال بوجیو مولا وسط رکھے اتنی کی نوکری قبول فرمائے سو تھوڑا جا وقت عبادت تھا دوسرا حصہ جڑے دور نزدیک تو سفر کر کے پنت کر کے اس خیال تے آئے ہو کہ سید وسدیا تے بے موسم گزرے بے موسمی لٹ پہ یہ سردارا جتنے مکاڑی ہو ماتمی ہو جنہاں دی آہ نکل گئے اکی جنجو آ گئی جڑے رو پے ہو پاک مرشد زادیاں تھوڑی تے ساری نوکری قبول فرما کوئی ایسی گل نہیں جڑی تھوڑے ذہن چ نقش نہ ہو تو نوکری چ نام لکھاون واسطے ایک یا دو بند پڑھدا جتنے مکاڑی آئے ہو جتنے حبدار ہو جتنے آزادار ہو بسم اللہ کوئی لمبی مجلس نہ عرض پہ کرندا ہاتھ قلم تھی گئے جدا غازی دے کہ دین سجدہ سوکھا نہیں بچا نماز وقت پڑھ دے بسم اللہ واہ بس جی بابا جڑے حاضریاں پکڑ دیو نقصان جھل گن دیو تے غازی سردار دی سو نہیں چاہیے میں بند شروع کی تھا ہر شے تھانوں یاد صرف یاد دہانی واسطے میں پیدا ہاتھ قلم تھی گئے ہاتھ قلم تھی گئے جڑا غازی دے واہ میرے دل ایک بڑی میں فاتا بسم اللہ جڑے بندے دی ہن تک عبادت نہیں ہوئی عرض پہ کرے دا ہاتھ قلم تھی گئے ہاتھ قلم تھی گئے جد غازی دے تے مک مان گیا ہے صرف آدھا سر رکھ رہوا ہر جگر دن تے بوریا گا جیول ولیا دا اوی پاسے گینول جائے پاسے تے ہوئے ڈھیر ہجوم سپا دا میں کسی نتلا دانا ویکھے وہ وچ بندے چل زارا اگے اکبر دی بہت مکا میں لاندا نہ ویکھ او پاسے گھن ول جے پاسے تی ہوے ٹھیر ہجوم سپا دا میں کسی نتلا دانا ویکھے وچ بن دے چل زارا دا بس میرو
میں بسم اللہ کرا بات تک وفا دیا حدہ ختم کی دیا نا آپ میں بسم اللہ کرا جل تیرین حکل مائی آقا غلام لہ پیئی مدد ویلئی میری مولا رو کے فرمائے عباس تیرے لان دے بعد میری کمر ترٹ گئی میں آندا پیا جلدی نہ کرو میرا بابے دی شکل والا میرا صدقے حسین بہو آؤ کا پہنچ یہ تو سرکار نو پتہ ہے نا کہ عباس جائے بھرا دی لاش تے کیویں آئے میرے مولا لیا کے سر جھولی چھپایا ہے عباس میں آ گئی سردار تھوڑی مہربانی جی آ گئے ہو میری اکی چو خون تیرے تھوڑی مولا فرمے دے ڈی منت کر کے کیوں آد عباس دیا بندی سردار تا پیا تھا میری اکی صاف کرو میں ویکھنا مظلوم کیویں ہون لے لا میرے ٹر ونجن دے بعد کیویں مظلوم ہو گئے ہو بسم اللہ کرا میرے مولا نے اکی چکون صاف کیتا عباس کیتی ہے مولا دے چہرے دی تلاوت حسرت بھریا نگاہیں عباس ڈٹھا ہے میرے مولا داڑی چم کے فرمائے دے عباس میں آ گیا جاندا تیرا ہونا آخری وقت آیا اس تو آ کوئی حسرت ہوئی کچھ منگنا ہوئی تو ہن میرے کولوں مانگ آواز دی سردار کچھ نہیں منگنا کوئی حسرت نہیں کوئی خواہش میرے مولا فرمیندن کوئی مولا کچھ نہیں منگنا منہ چم کے فرمیندن اچھا جی تو کچھ نہیں منگنا تے پھر میں تیرے کولو کچھ منگا مولا تجا کے منگ دے ہو رو کے فرمیندن ساری زندگی نوکر سدو آئے میرا دل ایک واری اپنی سونے زبان لال میرے پھر چا صاحب عباس دی اوندی مولا میں کنیز دا تو بتول دا پتر میں کیویں وراثت دا تینوں وراثت دے تجرب حسن یا سہنی زینب تے کلثوم میرے مولا داڑی چم کے رو کے پھر میرے عباس انجے سمجھے پردیس کسے پردیسی سید سوال کیتا مینو مسافر سید چا سمجھتا میں نے ایک واری پھر آزاد عباس دے مولا مت تھوڑی ماں زہرا ناراض ہوئے جو میرے پتراں دی ریسا کریں دے رہے پاس دلالو پر تدار دی کو کہ یہ سچ پھر آ میں راضیا میرا پردیسی بچڑا کڈا دا سکھ دا ودائی مخدومہ دی آواز پہچان کے عباس رو کے دے آیو میرا مسافر پھر آ آیو میرا غریب پھرا بسم اللہ کرا جلے صدیا پھرا منہ چمکے پھر میں نے سہان کیتے میرا مدت سکھ دے دل ٹھنڈا کیتے تو میں پھرا صدیا تے میرا ہاں ٹھریا پہلے تو میں نے یہ دس میں جو وڈا پھرا تے تو چھوٹا بھی ہے یہ دس کوئی سوار جڑا گھوڑے تو لے سارا ہتھاں دا ہوندا ہے تو جو گھوڑے دی دلت ہے ہاتھ ہانی کوئی نہ لتا کیوے روک دے مولا میں نو بابے آن لہایا ہے صدقے نجف چو بابے آکے میں نو لہایا ہے میرے مولا منہ چمکے روک دے پھر میرے پاس بات میرا دل میں تنو خیام چگھن ونیا دل کے رہتے نو خیام چگھن ونیا عباس دیا کی چورت زیادی ہوئی رو رو کے فرمائے دن مولا نہیں کیوں عباس رو کے دے میری لاش نہ چاہ میں اکبر نہیں تے عباس نے رو الوایا میں دے دریا ہنچی مٹے ایک کے تلی یا تو ساو کھایا اکبر چایا ہاں جی کی او تہاڈے گل وچ اکبر بائی پایا تے تہاڈا پتر نے ساتھ نبھایا مجھے مجبوری بہادوں دی وہ تو تھکا ہویا راجایا
میرے ہاتھ کوئی نہیں میری مجبوری ہے مینو کیا مچنا گھروا نو جون بروز اتوار ماجرہ خور نہ سمبڑیال میں مجلس عظام نقد ہو رہی ہے جس میں علامہ حاجی علی ناصر الحسینی آف تلہاڑا، ذاکر عالم عباس بھٹی آف لیا، شہنشاہ عباس نقوی گجرات، مولانا نصر عباس آف دھول رانجا، غلام عباس کوکھر آف گجرات ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے۔ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ 9 جون بروز اتوار موضعہ ماجرہ خورد میں تشریف لے جائیں اور مجلس عظام میں شامل ہو کر ثواب دارین حاصل کریں۔ ایک دفعہ بلند آواز سے درود پڑھیے محمد و آل محمد۔ جس طرح سانس نشانی ہے کہ ہم زندہ ہیں، اچھا جس طرح سانس نشانی ہے کہ ہم زندہ ہیں، بالکل ایسے ہی ولایت میں بقا ہے اپنی۔ جس طرح سانس نشانی ہے کہ ہم زندہ ہیں، بالکل ایسے ہی ولایت میں بقا ہے اپنی۔ اور میرے جیون میں بپا جس دم نہ آزاداری ہو، میں یہ سمجھوں گا وہی سانس قضا ہے اپنی۔ مومنین کرام، اب آپ کے سامنے شاعر اہل بیت تمغائے خاندان بنو ہاشم جناب ذاکر اہل بیت حبیب رضا حیدری آپ ونی کے تارڑ ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے، اور اختتام مجلس پر شبیہ تابوت امیر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام برآمد کروائیں گے۔ اور ماتمی جلوس جو یہاں سے روانہ ہوگا وہ حاجی محمد بشیر صاحب کے مکان پر اختتام پذیر ہوگا۔ تمام ماتمی حضرات سے شرکت کی اپیل ہے، بلند تر درود پڑھیے محمد والے محمد پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ رحیم رحمان بے نیاز بادشاہ اپنی ذات ذل جلال والی کرام دا صدقہ، شہیدان کربلا دی عزت و عظمت دا صدقہ، مولا امیر المومنین بادشاہ دی ولایت دا صدقہ، تمام حاضرین دی، تمام عاشقان امیر المومنین دی، تمام موالیان ولی حق دی، تمام عزاداران نواب کربلا دی نوکری حاضری قبول فرما۔ اپنی ذات ذل جلال والی کرام دا صدقہ، میرا اللہ علی ولی اللہ پڑھن والیاں دی حفاظت فرما، علی ولی اللہ پڑھن والیاں دی زندگی دراز فرما، دربار حسین اچ آمین ہر بندہ کے من والیاں دے گھراں تے اپنی رحمت دا ظہور فرما۔ میرے نہایت واجب المقام بزرگاں بھائیاں دا پرخلوص اے تمام خرچ اخراجات، لنگر نیاز، اظہار مودت، اجر رسالت، سجدہ ذکر، مصلی ماتم، مالکا باب حتا، عقیلہ بنی ہاشم، موسنہ توحید و رسالت و ولایت، عالمہ غیر معلمہ، ملکہ شریعت، وجہ عصمت، صدیقۃ الکبریٰ، حجاب توحید، مالکا کن فیکون، خالق نہج البلاغہ، امام دے اسم مولا دی زینت بی بی، اپنے پاک دربار وچ قبول و منظور فرما۔ مرحومین علی والیاں دے مولا درجات بلند فرما۔ جس دل وچ نجف دے بادشاہ دی ولایت، جس دل وچ کربلا دے والی دی محبت، میرا اللہ اس دل دی ہر دعا قبول اور منظور فرما۔ ساڈے کول لفظاں دی کمی ہے، تیری ذات دلاں دے رازاں تو واقف ہے، ساڈا کاسہ چھوٹا ہے، تیری خیرات زیادہ ہے، اس حاضری دا اجر عظیم اپنی شان دے مطابق عطا فرما۔ نظر اللہ
نیاز حسین آمین ہر بندہ آکھے میرا مالک آخری سانس تک مولا امیر المومنین دی ولایت تے قائم رہن دی توفیق عطا فرما. جیندہ جیندہ دل ہے بادشاہ دا ظہور جلدی ہوئے سلوات بلند آواز نال پڑھو. وعدہ وفا ہو گیا, حکم دی تعمیل ہو گئی, جناب دی زیارت ہو گئی. تھوڑا جتنا سبق سنانا چاہنا, دعا حاصل کرنا چاہنا مولا دے ماتمیاں تو, علی والیاں تو, آخری دعا پہ منگنا مولا اس نازک دور وچ ساڈے عقیدے دی حفاظت فرما. اے لازوال حسن کا مالک علی کلال, ایک لمحہ جناب دا ضائع نہیں کرنا چاہتا. اے لازوال حسن کا مالک علی کلال, ہے مصطفیٰ کی گود کا پالک علی کلال, ایسا حسین کے حسن کا خالق علی کلال, ایسا حسین کے حسن کا خالق علی کلال, دل چ لفظ اتر جائے تو علی دی صدا آوے, ہے ذالک الکتاب میں ذالک علی کلال. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی وہ ہے ذالک الکتاب میں ذالک علی کلال, ہر ایک ادا قرآن کی تفسیر بن گئی, ہر ایک ادا قرآن کی تفسیر بن گئی, کھولا قرآن تو حسن کی تصویر بن گئی. بسم اللہ کرا میرا بادشاہ, بسم اللہ بادشاہ. کچھ بندے یا علی نہیں آکھیا, ہاتھ بلند کر کے آکھو حیدری, کھولا قرآن تو حسن کی تصویر بن گئی. مالک خطہ گلزار عدن کہتے ہیں, غیرت صدق و شرافت کا وطن کہتے ہیں, جس کی ریت میں ہو شبیر سی ہستی شامل, ایسے سلطان کو دنیا میں حسن کہتے ہیں. ایسے سلطان کو دنیا میں ذرا پلیز صرف حسن دے. مولا شفا دے, حبیب رضا دا اس بندے دی عزت نو سلام ہے جن دا بادشاہ حسین امام ہے. او بندہ بڑیاں وڈیاں عزتاں دا مالک ہے جن دا امام کربلا دا والی ہے. نواب کربلا دے بوئے تے جھکن تو بعد, نواب کربلا دی دہلیز تے سجدہ ریز ہون تو بعد, اساں بھائی واجد صاحب ترازو وچ اپنا وزن نہیں کیتا, ساڈی عزت شان مقام میرٹ معیار کی یہ دل چاہندا تحفہ علی والے نو دیاں. یہ جملہ تقریباً میرا ورد بن چکا ہے جڑا میں علی والے نو تحفہ دیندا رہنا. بزرگو بھائیو نوجوانو نہایت توجہ, کچھ بندے بھائی جان اکٹھے ہو کے مولا حسن بادشاہ کو لائے سلام کر گیا دین. مولا ایک گل دا جواب دیو, اے بندے تو ان امیر کس وجہ تو آ دین؟ توڑا لقب امیر ہے, توڑا لقب امیر ہے, امیر حسن, امیر حسن, کس وجہ تو لوگ امیر آ دین؟ محمد نواسی ہوتا, علی دے پتر ہوتا, ابو طالب دے پوترے ہوتا, دسترخان مشہور ہے, حسن زیادہ ہے, تا بندے امیر آ دین. اس دھرتی دے غیرت مند واسیو مصطفیٰ دے مصطفیٰ پتر مصطفیٰ اکھاں چاہیاں. سوال کرنا لے لوگاں دی اک چک پا کے فرمایا, قبر دیاں کندھاں تک حسن دی گل یاد رکھنا, اے لوگ من امیر اس وجہ تو آ دین, میرے ویر دا نام حسین ہے. شاباش شاباش بیٹا, علی والے زندہ باد, مادمی زندہ باد, دونوں ہاتھ اونچے, حیدری. مہربانی مہربانی سید, مہربانی بھائی اختر جی. جی وہ
ਤਾਬੇਦਾਰ ਨੌਕਰਾਂ ਜਨਾਬ ਦਾ, ਨੌਕਰਾਂ ਜਨਾਬ ਦਾ, ਨੌਕਰਾਂ ਜਨਾਬ ਦਾ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲੁਤਫ ਅਜੇ ਖਤਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹੋ ਬਾਤ ਮੈਂ ਰੁਬਾਈ ਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਵੋ ਜਿਸ ਕੀ ਜੁੰਬਸ਼ ਲਬਕਾ ਹੈ ਮੌਜਜ਼ਾ ਕੁਰਾਨ, ਖੁਦਾ ਕੇ ਲਹਿਜੇ ਮੇ ਹਰ ਦਮ ਕਲਾਮ ਕਰਤਾ ਹੈ ਔਰ ਹਸਨ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਮੇ ਬਸ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਾਫੀ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ? ਉਸੇ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਉੱਠ ਕਰ ਸਲਾਮ। ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ, ਹੈਦਰੀ ਜਨਾਬ ਦੇ ਕਿਆ ਕਹਿਣੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ। ਭਾਈ ਤਨਜ਼ੀਮ ਜੀ, ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਾਕਰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਰਦੂ ਅਦਬ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਹੈ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੁਆ ਰਹੇ।